وفا یہ لفظ سننے میں جتنا اچھا لگتا ہے اپنانے میں اتنا ہی مشکل ہے۔ درسگاہ بھی وفا کا تقاضا کرتی ہے، مگر ان باتوں کو وہی جان پائے گا جو وفا کو ایک لفظ کی حد تک نہیں بلکہ ایک جذبے کی حد تک جانے، اور جذبہ بھی ایسا جو زندہ رہنے کا سبب ہو۔ جان قربان حیات جاویداں کر دیں گے ہم، اس زمین کو دے کے رفعت آسمان کر دیں گے ہم۔